रीडर्स कैसे हैं आप लोग। मैं हॉपी होस्ट फराश। आज हम आपके लिए लेके हैं नोवेल इश्क कलम्स के एपिसोड नंबर 6। आप ये नोवेल सुनिए नोवेल इश्क यूट्यूब चैनल पर। मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। फिर वापसी पे आयशा ने मिस्टर अली के कान में जाने क्या क्या फूंक दिया था कि वो मुस्कुरा कर इसकी सरगोशियों को सुन रहा था। डेफनी थकावट ज़्यादा सी दूर खड़ी इसकी ड्रामेबाजी देख रही थी। अब छोड़ भी दो आयशा, मैं लेट हो रही हूँ। रात के 11 बज चुके थे, लेकिन आयशा मिस्टर अली के पास खड़ी और साथ ही आयशा का हस्बैंड भी खड़ा मुस्कुरा रहा था। वो जाने क्या खिचड़ी पका रहे थे। उफ, तंग आकर वो कार में बैठ गई। फिर कुछ देर बाद मिस्टर अली आ गए। अगर आप मुझे पता होता आपने लेट आना है तो मैं इस नाइट फंक्शन के लिए अपने ड्राइवर लेकर आती। इस बात पर मिस्टर अली ने ड्राइव करते हुए मुंह मोड़ के इसकी तरफ देखा, लेकिन इसका चेहरा बेतासुर था। डेफनी, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। क्या आप मेरी बात सुनेंगी? जी बोले। वो ब्लैक चादर सर पे ले चुकी थी और नींद के झटके बार बार लग रहे थे। थकावट बहुत ज़्यादा हो रही थी। आपकी खाला कब तक आएंगी? दरअसल मैं अपनी मॉम को आपके घर भेजना चाहता हूँ। क्यों? वो आंखें बंद किए ही सीट के साथ टेक लगा के, लेकिन इसकी मध्यम आवाज़ में नींद का भारीपन था। वैसे भी आज कल बिस्तर पर लेटने के बावजूद इसकी नींद उड़ी हुई थी। दरअसल मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ, वो अचानक बोला तो डेफनी जड़ से हड़बड़ा के सीधी हुई और इसकी आंखें फटी हुई थी। वो हैरत ज़दा इसकी तरफ देख रही थी। अली ज़ेरे लब मुस्कुरा रहा था। वो इसका चेहरा सीधा ही था, लेकिन ड्राइव करने के बावजूद वो इसका सटपटाना देख गया था। डेफनी गंग सी रह गई। इसे क्या समझ आया? आयशा कभी पास नहीं आ सकती। नेमन मार्क्स बाइक ने दूर तक इनका पीछा किया। तुम्हें आज़ादी दी थी, इसका मतलब ये नहीं कि तुम हर अहरे गहरे के साथ घूमती रहो और मुझसे छुटकारा पाने के लिए वकील तक जाओ। आंखों में जुनून लिए वो मिरर में खड़ा खुद को घूर रहा था। चेहरे पर अभी भी थोड़े बहुत निशान बाकी थे, लेकिन वो कवर कर चुका था। खुली छूट किसी भी औरत को रास नहीं आती और मुझसे ज़्यादा पॉसेसिव कोई भी नहीं। मुझे तुम पे यकीन है, लेकिन मुझ खुद पे भरोसा नहीं। अगर मैंने कुछ गलत किया तुम्हारे साथ तो मुझे माफ़ कर देना, लेकिन तुम मानती ही नहीं मेरी बात। इसकी आंखों से शोले निकल रहे थे। अशरफ, वो चीखा। तभी अशरफ भागता हुआ इसके रूम के बाहर खड़ा हुआ। जी सर। वो हमेशा से इससे खौफ खाता था। वो इस अंग्रेज़ी बरतानवी नकूश के हम शख्स को कभी नहीं समझ सका। बहुत उल्टी खोपड़ी का था। कॉमिन। वो दौड़ा तो अशरफ ने इसके रूम में कदम रखा। नफासत से सजा जहाज़ी साइज बेड, वसी व अर्ज़ रूम के साथ अटैच बुक स्टोर रूम और स्टडी टेबल और 3 सीटर सोफे के सामने इलाज लगी इसकी और डेफनी की वो तस्वीर जिनमें इसने प्रपोज करने के बाद इसके साथ बनवाई थी। कमरे में गोल्डन पर्दे लटके हुए थे, जबकि वाइट वार इसी के हमरा वाइट ब्रांडेड फर्नीचर सजाया गया था। अशर ने इसकी नीली आंखों से निकलते शोले को देखकर झट से नजरें झुका ली और वही हाथ बांध के खड़ा हो गया। कहाँ है अब वो? इसकी सद आवाज पे वो घबरा गया। सर, वो अब घर आ चुकी हैं। ये सोच में इसने अपनी दाढ़ी पर हाथ रखा। अशरफ ने इसकी चौड़ी मर्दाना पुश को देखा, जो सुर्ख व सफेद रंगत रखती थी, और इस पे पहनी चिकन टॉप बनियान इसकी बॉडी बिल्डर जिसामत को दिलकश बनाती थी। और इस वाकई आंखों के सामने लहराता नजर आया। सर, नहीं, अपने फ़ोन के बारे में शक है। सर, इन्हें अपने फ़ोन के बारे में शक है। वो इसके सामने खड़ा बोल रहा था, जबकि बराक ज़ेरे लब मुस्कुराया। वो देख ना सका। इसको शक दूर कर दो। अशरफ
وہ پاگل تھا، لیکن مردانہ وجاہت کا مالک ایک حسین شخص۔ اشرف اسے سمجھ نہ سکا کہ وہ پاکستان میں کیا کرنے آیا تھا۔ جب اسے پتہ چلا کہ وہ ملازم اسے گھور رہا ہے، تب اس کی وحشت اشرف پر اتری۔ وہ بیچارہ اگلے دن ہی اسے فارغ کر گیا۔ سر کیا ہم آپ کو لے جا سکتے ہیں؟ اس کے سامنے کھڑا وہ اپنے ہی باس کو کڈنیپ کرنے کے لیے آیا تھا۔ ہتھکڑی لگاتے ہوئے اشرف نے اس کی آنکھوں میں پھیلی چمک دیکھی۔ پتہ نہیں وہ کیا گیم کھیلنا چاہتا تھا۔ انگریز واقعی سٹکے ہوتے ہیں۔ اس کے لبوں سے اردو بہت مزیدار لگتی تھی۔ اشرف کو تو بس یہی بات پسند تھی اس کو اپنے باس میں۔ آج مسٹر علی کے ساتھ لنچ کر رہی تھی۔ یہ بات سن کر اشرف کو یاد پڑا تھا کہ اس کے جانے کے بعد کیسے سارا روم اس نے تہس نہس کر دیا تھا اپنا غصہ ان بے چین چیزوں پر نکال کر۔ لیکن وہ اس سے کچھ نہیں کہہ سکا۔ وہ اس کی محبت تھی، وہ اسے کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ اشرف اس کا ملازم تھا اور یہ ویلا بھی اسپیشل اس کے مطابق بنایا گیا تھا۔ کاش وہ اشرف کے ساتھ رہتی۔ وہ پسٹل کو غور سے دیکھ سکتی تو جان لیتی یہ وہی پستول تھی جو کہ براق نے چند لمحوں کے لیے اشرف سے ادھار لی تھی۔ وہ دونوں میاں بیوی اسے پاگل کرنے پہ تلے ہوئے تھے۔ کبھی ایک گن پکڑ لیتا تو کبھی دوسرا۔ اشرف سمجھ نہ سکا، اور جب اس نے اسی شام اس حویلی کے دروازے سے علی کے قدم با قدم چلتے ہوئے دیکھا تھا، تب اشرف ہی جانتا تھا اس پہ کتنی وحشت چھائی تھی۔ اس نے اشرف کو تاکید کر دی تھی کہ اسے سختی سے باندھ دو، کہیں وہ اس کو نقصان نہ پہنچا دے۔ اس کی آنکھوں کے شعلے بار بار بجھتے، کھلے ہاتھ اور آنکھوں میں پھیلی سرخی اور سرخ چہرہ، کن پٹی سے ابھرتی رگیں۔ اشرف اس کی حالت دیکھ کر ڈر گیا۔ اشرف مجھے باندھ دو، اسی کرسی کے ساتھ۔ اس کے بار بار چلانے پر مجبوراً اشرف کو ایسا کرنا پڑا۔ مجھے مارو۔ اس کی اگلی بات پہ وہ 2 قدم پیچھے ہٹا۔ وہ جتنا جنونی تھا اشرف کو اب اندازہ ہو گیا تھا۔ اشرف میں کیا بکواس کر رہا ہوں، مجھے مارو۔ وہ چلایا تو اشرف کو اس کی اردو پہلی دفعہ بری لگی۔ نہیں باس، میں کیسے کر سکتا ہوں؟ اشرف سہمی آواز پہ وہ بولا، وحشت بھری آنکھوں سے اس کو گھورنے لگا۔ اشرف کو مجبوراً اس کی بات پہ عمل کرنا پڑا اور اس کا حکم ماننا پڑا۔ وہ دربدر اس پہ مکے برسا رہا تھا، لیکن اس کے چہرے پہ تکلیف کے تھوڑے بھی آثار بھی دیکھنے کو نہیں ملے تھے۔ وہ مکے تھپڑ پر ہر وار پہ وہ بس ساکت و سپاٹ چہرہ لیے، لیکن ڈیفنی کے ننھے مکے نے اسے تکلیف سے دوچار کر گئے تھے۔ آخر محبوب کا تھوڑا سا ستم بھی عاشق برداشت نہیں کر پاتا۔ اشرف نہ جانے کن خیالوں میں بھری آبادیوں میں کھویا سامنے لگی ان لارج تصویر کو دیکھ رہا تھا۔ اشرف اس کی اونچی آواز چلانے پر وہ سر پٹا کر سیدھا ہوا۔ جاؤ اپنی میم کو اطلاع دو۔ اس کی بات پر وہ کھسکا کر جلدی سے باہر دوڑا۔ اسے مجبوراً وہاں آنا پڑا۔ وجہ اشرف کی دی ہوئی خبر تھی۔ جب اشرف نے اسے یہ خبر دی تھی کہ مجبوراً اسے اس کھیل کا خاتمہ کرنا پڑا، اشرف کو ڈیفنی نے کسی اچھے وکیل کو ڈھونڈنے کا کہا تھا جس سے وہ اپنے طلاق کے کاغذات بنائے، اور اس خبر نے اسے طیش دلا دیا تھا۔ میں نے سوچا تھا تمہارے قریب رہ کر تمہیں مناؤں گا، لیکن تم تو کسی اور کی طرف اپنا رخ کر لیا ہے۔ میں تمہیں سزا نہیں دینا چاہتا، اسی لیے خود کو تکلیف دے کر پرسکون ہوا، لیکن اب تم کیا کر رہی ہو؟ میرے دل پہ وار کر رہی ہو بار بار۔ اب نتائج کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ وہ جلدی سے تیار ہو کر باہر نکل گیا۔ کمرے میں سوتے ہوئے ہی فون کی آواز پر وہ کسمسا کر سیدھی ہوئی۔ آہ، کون تنگ کرنے آ گیا؟ رات کو بھی لیٹ سوئی تھی۔ پنک نائٹی میں انگڑائی لیتے ہوئے اس نے بمشکل آنکھیں کھولی، پھر فون اٹھا کر ایک طرف
हाय मैम, सर टॉर्चर रूम में नहीं है। फ़ोन से आती आवाज़ ने इसके होश ठिकाने लगा दिए। क्या बकवास कर रहे हो? अभी रात को इधर ही मौजूद था। अपने गुलाबी होंठों को बुरी तरह इसराफ में काटते वो बोली, मैम वो, बस मुझे कुछ नहीं सुनना, जल्दी इसे ढूंढो, अपने आदमियों को इसके पीछे लगाओ। अभी वो बात कर ही रही थी, किसी की सांसों की महक अपने आसपास महसूस हुई। डर के मारे जल्दी से इसने पीछे मुड़ कर देखा। कमरे के बीच इसके पीछे वो खड़ा नहायत पुरसुकून अंदाज में इसकी हरकत देखा और सुन रहा था। चेहरों पर जख्मों के निशान थे। इससे पहले कि इसकी चीख पे गार्ड कमरे की तरफ आते, इसने जल्दी से इसके होंठों पर हाथ रख के दीवार के साथ लगाया। वो सारा इस पर झुक आया। इसकी सांस इसे पूरे चेहरे पे महसूस हो रही थी। ग्रे आंखें खौफ के मारे खुल चुकी थी। माई डेफनी, इसके मुंह से अल्फाज निकले, अगर तुमने ज़रा भी होशियारी करने की कोशिश की तो। एक नज़र इसकी खौफ से फैली आंखों को देखकर इसने अपना सर ज़रा नीचे किया और इसे अपने सर से पांव तक बगौर गहरी ब्लू आइज से देखा। सुर्ख वासवा चेहरे के साथ नाजुक कमर खूब जच रही थी। पिंक नाइटी में इसकी मॉर्निंग चार्म ही लग रही थी। तुम्हारा ये खूबसूरत वजूद मेरी इस सुबह को रंगीन करेगा। डेफनी इसकी बेबाक निगाहों से घबरा चुकी थी। वो तो टॉर्चर रूम में था, फिर यहाँ कैसे? बुराक इसके खूबसूरत खद्दोखाल को देखकर खुद पे काबू ना रख पाया और एक ही झटके से इसे अपने हाथ तो इसके गर्दन में डालकर इसके गुलाबी लबों पे झुक गया। हल्की दाढ़ी की चुभन महसूस करते ही डेफनी ने पूरे जोर से इसे पीछे धकेलने की कोशिश की, जबकि वो इस पर हावी हो चुका था। इसके वजूद की महक हद पार करने पर अकसा रही थी। डेफनी के सांस रुकने की वजह से आंखें नम होने लगी। मज़ाहमत जारी थी, नहीं बुराक प्लीज़ ऐसा नहीं करो। वो बहरा हो चुका था। रोती हुई डेफनी अपने बाजों को सीने पर लगाए खुद को छुपा रही थी। तुमने अपना बदला मुझसे ले लिया, अब मेरा भी हक बनता है, लेकिन मैं अपना बदला एंजॉय कर के लूँगा। इसकी ब्लू आइज डेफनी के जिस्म के आर पार हो रही थी। जैसे ही इसके हाथ डेफनी के हाथ की तरफ गए, डेफनी ने इसे धक्का दिया और खुद दरवाजे की तरफ दौड़ी। बुराक ज़मीन पर गिरा और साथ ही डेफनी के एक पाँव को खींचा, जिसके सबब डेफनी इसके ऊपर आ गिरी। लंबे आबशार बाल डेफनी के इर्द गिर्द फैले। बुराक करवट लेकर ऊपर आ गया। डेफनी की आंखें शर्म व खौफ से फटी। बुराक की गहरी नीली आंखें डेफनी के लम्स पे गहरी हुई और इसकी उंगलियां डेफनी के वजूद पर हरकत करके इसे सिसकने पर मजबूर करने लगी। डेफनी शर्म से अपनी आंखें बंद कर के चलाई। बुराक, मेरे कल के दिए जख्म भूल गए तुम? जख्म तो बहुत गहरे तुम दिए हैं तुमने। अब इन्हीं जख्मों को लुटाने आया हूँ और अपना मरहम ढूंढने आया हूँ। इसने रफ्ता रफ्ता बोलने पर डेफनी खौफजुदा इसे देखने लगी। मैं चाहता था तुम भी मेरी तरफ देखो, इसी एशियन ब्यूटी की तरफ शर्माओ। मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहता था, लेकिन तुम्हारे हर बढ़ते कदम ने मुझे मजबूर कर दिया है कि अब मैं कुछ करने जा रहा हूँ। इस सब के लिए मुझे माफ़ कर देना, मैं ज़बरदस्ती नहीं करना चाहता था। वो इसे मजबूती से पकड़े उठाता बेड पर धक्का दे गया। डेफनी शर्मिंदगी से इससे दूर होने लगी, लेकिन वो इसके इंतहाई करीब आ रहा था। डेफनी को यकीन नहीं आ रहा था वो यूं अचानक ये सब कर सकता है। वो कैसे भागे? और वही हुआ। इसके लिए वो डर रही थी और वो इस पे छा रहा था। बुराक, ऐसा नहीं करो, तुम मुझे तकलीफ दोगे। इसकी आंखों में डर था। बुराक ने कमरा फैली हल्की हल्की सुबह की रोशनी को भुगो देखा, तो फिर एक तरफ इसे। मैं तुम्हें तकलीफ नहीं दे सकता मेरी जान। वो रफ्ता से इसके होंठ पर झुक गया और इस लम्स को सारी इसे रहेगी। इस लम्स की चाह इसे सारी जिंदगी रहेगी। वो मज़ाहमत कर रही थी, इसे बचना चाह रही थी, लेकिन ऐसा ना कर सकी। इसके मजबूत सफ़ेद बाजू ने इसके दोनों हाथों को बैक से
बांध दिया था। डैफ्नी के आंसू इसकी आंखों से बह रहे थे, लेकिन वो बेबस बना इसकी गर्दन से गोल्डन बाल हटा रहा था। ये दिल मरते दम तक तुम्हारा रहेगा, इसकी जमानत मेरी मोहब्बत देगी। वो इसकी सिसकों को सुनने के दौरान सरगोशी में इसकी कान की लू को हल्का सा काट गया और फिर अपनी मोहब्बत की बारिश इसकी गर्दन पे बरसाने लगा। लाल निशान इसकी गर्दन पे बनने जा रहे थे। लम्स की गर्माश ने इसका बदन जल रहा था। वो रफ्ता रफ्ता अपना लम्स इसके कंधे पे उतारने लगा। इसके मजबूत हाथ इसकी कमर पे हरकत कर रहे थे। डैफ्नी जोर से आंखें बंद की और इसके हाथ इसके हुक पर हरकत करने इसे इस बोझ से आज़ाद करने लगे और चेहरा इसकी गर्दन में छुपाया हुआ था। सर उठाए वो एक नज़र इसके आंसुओं से तर चेहरे को देखने लगा, फिर रफ्तार से झुककर इस शबनम हिमाकतों को खुद के लम्ब से चुनने लगा। माहौल में तेज सांसों की महक फैलने लगी और इस दिलफरेब खुशबू में खो सा गया। इस खुशबू बहुत डिलीशियस थी। इसको अपने जज्बात मचलते मालूम हुए, खुद को बेचैन करते हुए एहसास से गुजरना पड़ा। जैसे इसकी आंखों के शबनी कतरे चुनने के दौरान इसके नाजुक हाथों के बार बार सीने पे मज़ाहमत की सूरत रेंगते लम्स पे इसका दिल तेजी से धड़कने लगा, इसको पाने के लिए मजीद बेचैन। डैफ्नी को इसका वजूद न जाने क्यों रफ्ता रफ्ता बेखुद लगने लगा। वो अपनी सांसों इसके चेहरे पे बिखार रहा था। वो न जाने कैसे इस ख्वाब सी कैफियत में आंखें खोले अपने से करीब तर इसके झुके चेहरे और इसकी झुकती दाढ़ी से बेचैन हो रही थी। जो भी था वो इसकी मोहब्बत थी, दिल में छुपा पहला प्यार। वो रफ्ता से इसके लबों का ज़ायका चुनने लगा और फिर इसका बरहना वजूद डैफ्नी को पाने पर मजबूर कर गया। वो ज़ोर करने लगा। वो रफ्ता रफ्ता इसके नहायत करीब से आंखें बंद किए इसे तकलीफ को बर्दाश्त करने लगी। बुराक ने नरमी से इसके गुलाबी होते रखसारों को छू और इसकी सांस भारी हो रही थी और आंखें खुमार ज़दा सी इसके एक नक्श को चूम रही थी। वो अपने हाथ से इसके सीने से हटाए इसकी गर्दन में बांध गई। वो मुस्कुराते इसकी पेशकदमी को महसूस करता इस पे झुक गया। कमरे में धीमी सांसों की महक हर तरफ डेरा जमा लिया था और सूरज पे आए अचानक बादलों ने मौसम तब्दील कर दिया। रफ्ता रफ्ता दिन का उजाला खत्म होने के साथ अंधेरे ने ले लिया। दो वजूद एक दूसरे में मगन थे। आज इनके इश्क भरे लम्स को अपनी मंजिल मिली थी। डैफ्नी आई लव यू इश्क की गमगीन आवाज़ माहौल में गूंजी थी। तेरे इश्क की जस्तजू, तेरे कुर्बतों का सवाल, तेरी सांसों में रवां रवां तेरी चाहतों का कमाल। न जाने वो कब सोए थे, लेकिन दिन ढल चुका था और शाम हो चुकी थी। वो कब से इसके वजूद में पनाह ढूंढते नींद की वादियों में उतरी थी। बुराक ने अपनी आंखें खोली तो इसको अपने सीने पर सर रखे पाए मुस्कुराहट इसके लबों पे फैल कर इसे दिलकश बना के बिलू आंखें जगमगा रही थी। वो इसकी ज़िंदगी थी, वो इसकी ज़िंदगी में कदम रखने वाला पहला मर्द था। वो नरमी से अपने हाथों से इसके गुलाबी गाल छूने लगा, चेहरे पर बिखरे बाल पीछे करने लगा। एक नज़र घड़ी को देखकर शाम के 6 बज रहे थे। इसने पुरस्कून सांस भरते हुए इसके गुलाबी लबों को देखा। ओहो, तुम नींद में हो और थकी हुई भी, वरना तुम्हें छेड़ने से बाज नहीं आता। लेकिन मेरी बेबी तंग हो जाती। इसके कान में सरगोशी करने की सूरत में इसको कसमसाया। वो गुलाबी गालों पे बिखरी लाली पे वो दिल व जान से फिदा हुआ था। इसके माथे पर अपने लब रखते हुए इसने ब्लैकेट हटाया और कमरे में मुझे जल्दी से वो रजिस्टर रूम में घुसा था। इसने बेड
چھوڑتے ہی ڈیفنی نے کروٹ بدل لی اور اسے موجود نہ پا کر گھبرا کر آنکھیں کھولی۔ اس کی بے چین آنکھیں چاروں طرف گھومی تھیں۔ اس کی شرٹ میں تھی وہ اس کی پینٹ زمین پر گری ہوئی تھی۔ گزشتہ لمحات کو سوچ کے اس کی آنکھیں شرم سے جھکنے لگیں، گالوں پر لالی بکھرنے لگی۔ اس کے لمبے بال بھی کمر پہ بکھرے ہوئے تھے، وہ اس کے لمس کی خوشبو میں قید پڑی تھی۔ واش روم سے پانی کی گرنے کی آواز۔ اس نے پرسکون سانس بھرا اور لیٹ گئی۔ وہ کچھ دیر بعد اپنا منہ باہر نکالے اسے بیڈ پہ خیالوں میں گم لیٹا دیکھ کر کھنکھارا۔ ڈیفنی چونک کر اس کی طرف متوجہ ہوئی، لیکن اسے نگاہیں جھکانی پڑیں۔ وہ بلینکٹ کو جلدی سے اپنے اوپر لے لیا۔ کیا تم میرے کپڑے اشرف سے منگوا سکتی ہو؟ جلدی میں لانا بھول گیا تھا۔ اس کے ہونٹوں سے مسکراہٹ جدا نہیں ہو رہی تھی، جبکہ ڈیفنی اس کی طرف دیکھنے سے کترا رہی تھی۔ اسے بار بار اس کی نظروں کی گہرائی خود میں اترتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ سن رہی ہو؟ وہ دوبارہ مخاطب تھا۔ باتھ روم کے سامنے کھڑا تھا، غالباً شاید باتھ روب میں۔ جی، وہ بس یہی کہہ سکی۔ بھیگی بلی بنی براق کو وہ بہت کیوٹ لگی تھی۔ وہ آہستہ سے چلتا ہوا باہر آ گیا اور اس کے قریب آئے بیڈ پر ٹک گیا۔ اس کی لمبی جھکی پلکوں کو دیکھتے ہوئے براق اس کا گریس بہت اچھا لگا تھا۔ تم شرماتی ہوئی بہت کیوٹ لگتی ہو۔ اس کے چہرے پر بکھرے حیا کے رنگوں کو دیکھ کر دونوں طرف بازو رکھے اس کے چہرے کے بہت قریب اپنا چہرہ کر گیا۔ ڈیفنی اس کے گیلے بالوں سے پانی کے قطرے کو خود پہ گرتا محسوس کرتی ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی۔ وہ خود کے گرد پھیلی خوشبو کو محسوس کرنے لگی۔ وہ اس کی طرف دیکھنے لگی تو اس کی آنکھیں ہر درجہ چمک رہی تھیں، بالکل ایسے جیسے گہرے نیلے سمندر پر پڑی سورج کی کرنیں۔ تمہارا دل بھی بہت خوبصورت ہے۔ وہ اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں پکڑے اس پہ جھک گیا اور اس کی تیز دھڑکنوں کو محسوس کرنے لگا۔ نرمی سے اپنے گلابی لبوں سے اس کے لبوں کے پاس موجود دل کو چھوتے ہوئے اس کے جذبات پھر سے بے قابو ہونے لگے۔ وہ کتنی دلکش تھی، اس کی زندگی کی سب سے خوبصورت اور دلکش لڑکی، اس کی پہلی محبت، وہ پہلا عشق جس سے اس نے کئی سالوں سے بےقرار کر رکھا تھا۔ وہ اسے آنکھوں میں خمار لیے دیکھ رہا تھا، اس کی دھڑکنیں سن رہا تھا۔ نظریں اٹھاؤ، میں ان آنکھوں کے پیغام پڑھنا چاہتا ہوں۔ وہ اس کی تھوڑی نیچے انگلی رکھتا اس کے جھکے ہوئے سر کو اٹھا گیا۔ ڈیفنی بہت مشکل اس کی جذبات سے بھری آنکھوں کو دیکھ پا رہی تھی۔ میں فریش ہو جاؤں؟ وہ اٹکتے ہوئے اس سے پوچھ رہی تھی۔ براق کو اس کا انداز بہت بھایا تھا۔ کیوں نہیں؟ جاؤ۔ وہ پیچھے ہٹ گیا تو وہ جھجک سے اس کی طرف اور کبھی خود کو دیکھنے لگی۔ براق کو اس کا شرمانا لجانا بہت اچھا لگا۔ اچھا، میں چلا جاتا ہوں، لیکن دیکھو، میں باتھ روب میں باہر گھومتا اچھا نہیں لگوں گا۔ اس کی شرارتی نظروں سے اس نے بلینکٹ میں چھپے وجود پہ جمی ہوئی تھی۔ آپ اپنا چہرہ دوسری طرف کر لیں۔ اس کے کپکپاتے ہونٹوں نے منمناہٹ کی تھی اور وہ لب دبا کر اٹھ گیا اور پھر وہ اس کی طرف پشت کے اس کے قدم کو محسوس کر رہا تھا۔ ایشینز واقعی بہت شرمیلے ہوتے ہیں، اس کے دل نے صدا لگائی۔ اشرف، میرا ایک ڈریس لے آنا، فون پہ اس نے کہہ دیا تھا اور اب اشرف سے کپڑے لے رہا تھا۔ وہ حیرت سے اپنے سر کو دیکھ رہا تھا۔ پاکستان میں رہنے کے دوران پہلی دفعہ اشرف نے اس کے چہرے پر صدی خوشی جھلکتی دیکھی تھی۔ خیر، اس کا ملک ہر حال میں پیارا لگتا تھا۔ لگتا ہے میم و سر کے ساتھ سب ٹھیک ہو گیا ہے۔ شکر ہے، ان کی لڑائی تو ختم۔ وہ مسکراتا ہوا ویلی سے نکل گیا۔ وہ اس کے گلابی چہرے کے گیلی پشت پر بکھرے بالوں کو کافی دیر تک بیرونی دروازے پہ کھڑے دیکھ رہا تھا۔ روم میں آ کر اس نے نکھرے چہرے کو دیکھتے ہوئے پیچھے سے اپنے حصار میں لے گیا۔ مجھ سے ناراض مت ہونا میری زندگی، میں کبھی بھی تمہارا برا نہیں چاہ سکتا۔ وہ اس کی گردن میں منہ چھپائے شیمپو کی خوشبو کو سانسوں میں منتقل کر رہا تھا۔ ڈیفنی اس کی گرم سانسیں اپنی گردن پہ بکھرتی محسوس کی تو اس کے ہاتھوں میں پکڑا برش نیچے گر گیا۔ پتہ نہیں کیوں، لیکن اس کا دل اس طرف ہمکنے لگا تھا
وہ بہت اچھا تھا، قربت کے لمحات میں بھی اسے تکلیف نہیں دے سکا۔ وہ اس کا یورپی شہزادہ، وہ عام مردوں سے مختلف تھا۔ تمہیں معلوم ہے جب مجھے اشرف نے بتایا کہ تم طلاق، اس کا نام لیتے ہوئے میرا دل کانپ جاتا ہے۔ جب اس نے بتایا کہ تم پیپر ریڈی کروانے کا کہہ رہی ہو، میرا دل بہت ڈر گیا تھا تمہیں کھونے سے، اور مجھے بہت غصہ آنے لگا تم پہ۔ تم جانتی ہو میں تمہارے لیے اپنا ملک چھوڑ کر، اب تم مجھے نہ ملی تو میں دنیا بھی چھوڑ دیتا۔ اس کا چہرہ موڑ کر اپنے اثار میں لیتے رفتہ رفتہ بول رہا تھا۔ اس کا ہر لفظ ڈیفنی کے دل پر اتر رہا تھا۔ اس کے ساتھ اس کی آنکھوں میں جھلک کی تھی۔ مجھے بہت غصہ آیا تھا تم پر، اور اسی غصے میں وہ سب کچھ ہو گیا، لیکن میں کبھی تمہیں تکلیف نہیں دے سکتا۔ تم میری روح کی غذا ہو، بھلا ایسی نعمت کو کوئی کیسے ٹھکرا سکتا ہے؟ لیکن تمہارا ٹھکرانا مجھے بہت برا لگتا ہے۔ وہ اپنا اظہار ساری رات اس پر کرتا رہا، اور اب بھی ایک ایک بات ڈیفنی پورے دل و دماغ سے سن رہی تھی۔ تم کچھ نہیں کہو گی؟ اس کا جھکا سر ہاتھوں سے بلند کیے وہ اسے کہنے لگا، وہ اس کے کندھوں تک آتی تھی۔ ڈیفنی نے اس کے خود پہ جھکے چہرے کو دیکھا، اور جہاں محبت کا سما بات تھا، میں کیا کہوں؟ کہنے کو کچھ بچا ہی نہیں۔ آپ نے شاید میری قسمت میں یہی لکھا تھا، اس نے آہستہ آواز میں براق نے سنجیدگی سے اس کو دیکھا تھا۔ وہ کھوئے ہوئے لہجے میں جواب دے رہی تھی، کیا مطلب؟ کیا تم مجھ پہ کمپرومائز کرو گی؟ وہ سنجیدگی سے مخاطب ہوا۔ ڈیفنی سٹپراک سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کمپرومائز کرنا ہوتا تو کہیں بھی کر لیتی۔ وہ نظریں جھکا گئی۔ براق کا چہرہ اس لمحے کھل اٹھا تھا۔ مطلب؟ انڈائریکٹلی اسے محبت کہہ سکتے ہیں۔ اس کا لب و لہجہ اس کی سماعت میں گلا تھا۔ ڈیفنی جھچک گئی۔ مجھے اظہار محبت کرنا نہیں آتا۔ وہ بے بسی سے اپنا ہونٹ کاٹتے ہوئے اس کے سینے پہ سر رکھ گئی۔ کیا وہ اس خوشبوؤں میں بسے شخص سے دور جا سکتی تھی؟ اب وہ کسی اور کی نہیں ہو سکتی تھی۔ اس کے وجود پہ اپنا نقش چھاپ کے اس شخص نے اس کو اپنا غلام کر لیا تھا۔ ڈیفنی اس کی غلامی کو دل سے قبول کر گئی تھی۔ میں نے سوچا تھا براق شاید تم ہار مان جاؤ اور واپس چلے جاؤ، لیکن تمہاری محبت سچی ہے، اور ہجر نے اس عشق میں بدل دیا۔ تمہاری سچی محبت کے آگے میں ہار گئی اور تم جیت گئے۔ مضبوط سنگار بازوؤں نے اس نرم وجود کو خود میں سختی سے بیچ لیا تھا۔ مشرقی لڑکی، تمہارے مغربی شہزادی نے تمہیں ان کئی محبتوں کو پا لیا ہے۔ شاید اظہار تم نہ کر سکو، لیکن تمہارا عمل مجھے ہر بات بتا دیتا ہے۔ بے شک اس کا اظہار کا حوالہ تمہارا ہر عمل مجھے دے گا۔ گہرا سانس لیتے اس نے تپتی دھوپ سے بھاگ کر اب اسے ٹھنڈی چھاؤں میں اپنی پناہ میں ڈھونڈ لی تھی۔ ڈیفنی اس سے محبت کا اظہار نہیں کر سکتی تھی، لیکن وہ مغربی شہزادہ اسے سمجھتا تھا۔ وہ اس کے لمس پہ ہی الحمدللہ کہہ اٹھا تھا۔ تیرے ہر لمس کے احساس پہ میری روح کا الحمدللہ کہنا محبت کی دلیل ہے۔ رنگ ٹون کی آواز پہ اس نے ہاتھ میں پکڑا موبائل ٹیبل پہ رکھا اور لیپ ٹاپ کی طرف دیکھا۔ ڈیفنی کدھر؟ وہ اونچی آواز میں بولا، لیکن وہ شاید کچن میں گھسی ہوئی تھی۔ وہ مجبوراً اسے فون اٹھا گیا۔ ہیلو؟ اس کی بھاری آواز پہ دوسری طرف خالہ نے چونک کر دیکھا۔ شاید کوئی غلط نمبر ملایا، لیکن نمبر ان کے گھر کا ہی تھا۔ پھر یہ شخص کون تھا؟ ڈیفنی؟ انہوں نے تحقیق کے لیے نام لیا تو براق چونک گیا۔ وہ آواز کسی خاتون کی تھی۔ جی بولیں، کیا کام ہے؟ اس کا انگلش و لب و لہجہ مقابل کو چونکا گیا۔ وہ بغیر کچھ کہے خالہ نے جھٹ سے فون نیچے رکھ دیا۔ کون ہو سکتا ہے؟ وہ سوچ رہی تھی۔ اسی وقت ڈیفنی باہر آ گئی۔ ڈیفنی کسی خاتون کا فون تھا، وہ اسے بتا رہا تھا۔ ڈیفنی دھڑکتے دل کے ساتھ فون کو دیکھ رہی تھی۔ خالہ! اس کے لبوں سے سرگوشی برآمد ہوئی۔ اور ان کو میں کیا کہوں گی؟ دل میں یہ سوچ کر رہ گئی۔ ہاسپٹل میں آج سینئرز کا راؤنڈ لگنا تھا۔ ڈیفنی ہر کام دھیان سے کر رہی تھی، کہیں بڑی مینجمنٹ کی وجہ سے اسے نکال نہ دیں۔
عائشہ اس کو مصروف دیکھ رہی تھی اور علی کے چکر بار بار اس کے گر لگتے تھے، لیکن وہ بے نیاز اپنے کاموں میں مصروف تھی۔ ڈیفنی کتنی روڈ ہو گئی ہو تم، کم از کم اس بیچارے پر اپنا نظر کرم کر دو۔ عائشہ کی بات پر ڈیفنی نے لب بیچ لیے، یہ معاملہ بھی اسے ہی لپٹانا تھا۔ ویسے کچھ دنوں سے تم ہیلدی لگ رہی ہو، گال بھی مزید ٹماٹر جیسے ہو گیا، کیا بات ہے؟ عائشہ اس کے چہرے گھسیٹ کر بیٹھ گئی، چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گئی اور دلچسپی سے اس کے نکھرا چہرہ دیکھنے لگی۔ کسی کی محبت کا کمال ہے، ڈیفنی چاہ کر بھی اسے بتا نہ سکی۔ ڈیفنی بتاؤ کیوں بلش کر رہی ہو؟ اس کی گالوں پر نہ جانے کیوں لالی بکھری تھی۔ وہ جلدی سے خود کو قابو کرتی سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تم جا کر اپنا کام کرو، ہمیں انچارج لگایا گیا ہے، اگر گڑبڑ ہو گئی یا مریضوں کی دیکھ بھال میں کوئی مسئلہ نکل آیا تو بہت برا ہوگا۔ آئے ہائے، قسم سے تم بہت انرومانٹک ہو۔ وہ جلدی سے اٹھی اور وہاں سے اٹھ گئی۔ وہ پرسکون مضبوط قدم اٹھاتا اندر کی طرف بڑھا، پیچھے ہاتھ بندھے ملازم بھی اس کے ساتھ تھے۔ کیا آپ ایک دفعہ پورے ہاسپٹل کا وزٹ کرنا چاہیں گے؟ بالکل، آپ کی منشا کے مطابق ترتیب دیا گیا ہے۔ اس کی سنجیدگی بھرے لہجے کو دیکھتے ہوئے جونیئر مینیجر نے دہائی دی۔ یہ وہی تھا کہ وہ دن میں کتنی دفعہ اسے کال کرتا تھا، لیکن وہ ذرا دلچسپی نہ لیتا اور بار بار کال ٹال دیتا۔ اب کئی مہینے بعد وزٹنگ پر اس کا چکر لگا تھا۔ ہاتھوں کے اشارے سے اسے نہ جانے کا کہہ کر وہ آٹومیٹک دروازے سے اندر داخل ہوا اور ساتھ ہی 3-4 ڈاکٹر بھی۔ اپنے مین آفس کی طرف بڑھتے ہوئے اس کی نظر سامنے کھڑے ہاسپٹل کے عملے پر پڑی، جس میں کئی لڑکیاں منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھیں۔ وہ خوف زدہ ہوا تھا اور اپنے سامنے انہی میں سے علی کو کھڑے پایا۔ اس کا حساب وہ الگ سے کرے گا۔ اس کی جرأت کیسے ہوئی اس کی بیوی کے پیچھے پڑنے کی؟ ڈیفنی منہ کھولے سامنے موجود نکھرے انسان کو دیکھ رہی تھی۔ براق وہ اس کے پیچھے سر جھکائے آتا اشرف اور اس کی کارستانی سے اسے اب سمجھ آ گئی تھی۔ بلیک شرٹ اور پینٹ پہنے ساتھ لانگ وائٹ کوٹ میں وہ اس کا نمایاں قد نظر کو بلا لگ رہا تھا۔ آنکھوں میں بلیک گگلز چپکائے وہ چہرے پر سجی ہلکی داڑھی، وہ مغربی مغرور کھڑی ناک والا شہزادہ اندر کی طرف بڑھ گیا۔ بہت سی لڑکیوں کی طرح ڈیفنی بھی منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہاں، یہ الگ بات تھی کہ باقیوں کے منہ ستائش سے، جبکہ اس کا منہ حیرانگی و غصے سے پھول گیا تھا۔ قدرت کا کیا یہ معنی تھا کہ وہ کبھی اس سے غافل ہوا ہی نہیں تھا؟ علی نے نہایت ناگواری سے اس کی آنکھوں میں ستائش کو دیکھا تھا۔ آئے ہائے، ڈیفنی کتنا ہینڈسم لڑکا ہے، انگریز کی اولاد لگ رہا ہے، لیکن قسم سے یار اردو بہت پیاری بولتا ہے، اور اس کا اردو بولنا بہت دلکش ہے۔ عائشہ کھلی آنکھوں کے لیے خواب سی اس کے ساتھ کھڑے اس کے شوہر کی تعریف کر رہی تھی۔ ڈیفنی غصے سے اس کو کونی ماری۔ ہوش میں آؤ مسٹر آرمی مین، تمہاری آنکھیں نکال دینی ہیں، وہ اسے طعنہ دیتی وہاں سے پیر پٹکتی چلی گئی۔ اس بار اشرف پہ غصہ آ رہا تھا۔ وہ نمونہ جھوٹ اس کو بیوقوف بنا رہا تھا اور وہ بنتی رہی۔ کتنا پور مینجمنٹ ہے آپ کا؟ مریضوں کی دیکھ بھال کے لیے کم از کم روم میں کچھ پلانٹ تو ہونے چاہیے۔ روشن دان کے ساتھ ہریالی تازگی بخشتی ہے اور مریضوں کی صحت پر اچھا اثر پڑے گا۔ دوسرا، یہاں یہ چیزوں کی بہت کمی ہے، ایمرجنسی کے لیے پہلے تیار رکھنا چاہیے، اور یہ مریضوں کی ہسٹری کو صرف کمپیوٹر پر ہی نہیں بلکہ ہاتھ سے رجسٹر پر بھی فائل کرنا بہت ضروری ہے۔ کمپیوٹر کبھی بھی خراب ہو سکتا ہے، سافٹ فائل کبھی بھی ڈیلیٹ ہو سکتی ہے۔ کتنا پور سٹاف مینجمنٹ ہے آپ کا؟
वो हर चीज़ को देखकर नुक्स निकाल रहा था और बिला वजह सबको भगा रहा था। डेफनी को सख्त तैश आ रहा था। कल जिसको पढ़ा था आज कल जिसको पढ़ाया था आज वो हमें ही सबक सिखाने चल दिया है। वो सोच कर रह गई, लेकिन इसकी जहानत किसी से छुपी नहीं थी। वो बस कामचोर था, लेकिन जो काम भी करता फिर लगन से करता। मिस डेफनी, क्या आप बताएंगी डाटा सिर्फ कंप्यूटर पर क्यों स्टोर है? सब के सामने मुजरिम बनी वो खड़ी थी और सब को झाड़ पिलाने के बाद अब वो इसकी तरफ आया तो डेफनी ने घूर कर इसे देखा, मगर वो संजीदा ही रहा। आपका दिमाग काम नहीं करता तो शायद तो किसी और से ही मशवरा ले लेती। सॉफ्टवेयर फाइल से भी फ्यूज हो सकती है और आपको अंदाज़ा है इस बात का। इसके साथ आवाज़ पर डेफनी का दिल तेज़ी से धड़का। वो सिर्फ ज़िंदगी लिए इसे देख रहा था। दिली आंखों में पहचान का कोई रंग भी नुमाया नहीं था। डेफनी को सबके सामने इसके सख्त अल्फाज ज़रा भी अच्छे ना लगे। इसके इंसल्ट कर गया था। अली ने मुश्किल लब बीच कर भीगी बिल्ली बनी आंखों में आंसू लिए इसे देखा। आइंदा भी किसी भी काम में टांग उड़ाने से पहले मुझसे मशवरा ज़रूर ले लीजिएगा। आपको यही सज़ा है कि आप हॉस्टल के सारे रिकॉर्ड कंप्यूटर से रजिस्टर पे लिख कर मुंतकिल करेंगी। और इसको बेहसी से टानते हुए वो हर हद पार कर गया था। आयशा ने तासुब से डेफनी के लड़ते हाथ देखे और वो जितना डर रही थी इतना ही बुरा इसके साथ हुआ था। डेफनी हाथ की पूंछ से आंख से निकलता आंसू पहुँच कर वहाँ से जाने लगी, लेकिन इसकी आवाज़ पे रुकना पड़ा। मिस डेफनी, आपको किसने इजाज़त दी यहाँ से जाने की? वो सख्त आवाज़ में पूछ रहा था। डेफनी धक धक किए दिल से वहीं बमुश्किल खड़ी थी। बाकी स्टाफ जा चुका था। इसकी नीली आंखें इस पे जमी हुई थी, लेकिन कह वो सब से रहा था। रफ्ता रफ्ता मेन ऑफिस से सारे बाहर चले गए। अली बेचैनी से इसके चेहरे को देख रहा था, फिर मजबूरन बराक को घूरते वहाँ से चला गया। इसके जाने के बाद बराक इसके लड़ते जिस्म को देखा था। वो आंखें मीच कर खुद पे काबू करते जल्दी से इसकी तरफ बढ़ा। डेफनी वो इसे पकड़ कर अपने मुकाबले करते वो सिसकते हुए रोते हुए इसके हाथ झटकी, छोड़े मुझे अब भी दफा कीजिए, आप हमेशा मुझे दुख देते हैं। वो इसके हाथ झटकर पीछे हुई तो बराक ने एक नज़र अपनी खाली हाथों को देखा, फिर झटके से इसे खींच कर अपने हिसार में ले लिया। डेफनी तक से इसकी कुर्बत को अपने करीब से महसूस करने लगी। वो गहरी नीलों आंखों इसके एक एक नक्श को फुर्सत से देख रहा था। डेफनी मज़ाहमत करने लगी, लेकिन इसकी गिरफ्त से अपनी पुष्ट पर सख्त होती महसूस हुई तो वो सिसक बढ़ के रह गई। अच्छा रीडर्स, ये एपिसोड इधर ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।